वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ़ुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ़ुस्सालिहीन ऑफिशियल। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुगर का मर्ज जो है ये तर्कुल लज़्ज़ात है, और इस मर्ज के अंदर जब इंसान मुब्तला हो जाता है तो अल्लाह की वो नेमतें जो इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हलाल की हैं, बाज़ औक़ात उनसे भी इंसान को छुटकारा मिल जाता है और इंसान महरूम हो जाता है। तो इसलिए शुगर के मर्ज से पनाह मांगनी भी चाहिए, और इंसान के जिस्म में ये बीमारी का मुजिब बनता है, और एक बीमारी दूसरी बीमारी को फिर इंसान का जिस्म बाज आज़ा काटने पड़ जाते हैं। तो इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब जिंदगी का हम मुताला करते हैं तो हमें एक चीज बहुत अहम मिलती है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है, अल्लाह ने आपको सेहत अता फरमाई थी, ताकत भी अता फरमाई थी, और एक नबी में दुनिया के 40 जन्नत के मर्दों की ताकत होती है और दुनिया के 4000 मर्दों के बराबर कुव्वत ताकत होती है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुढ़ापे में भी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सेहतमंदी में थे, यहाँ तक के 63 साल की उम्र में भी आपके दाढ़ी मुबारक के चंद बाल सफेद हुए। फिर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है जिस्म में कोई बीमारी नहीं थी और आप बिल्कुल सेहतमंद थे। तो उसकी बड़ी वजह क्या थी? उसकी बड़ी वजह यह थी कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम 2 काम अपनी जिंदगी का मामूल बनाया हुआ था। जब तिब्बे नबवी अल्लामा ज़हबी का मैंने तर्जमे पे काम शुरू किया तो मैंने उसका गहराई से मुताला किया, और उसका मुसव्वदा मैं ही मक्का मुकरमा की लाइब्रेरी से फर्स्ट टाइम वर्ल्ड में उसका उर्दू में तर्जुमा हुआ है, और वो किसी जबान में तर्जुमा नहीं था। अरबी मुसव्वदा मैंने लिया, उसकी कॉपी बड़ी मुश्किल से मिली और मैंने उसकी फोटो कॉपी वहां से कराई, फिर वो लेकर आया। अब तो छप चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे यहाँ भी मिलती है। तो अब वो उसका तर्जमे पे गौर करने से 2 चीजें पता चली कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक कद्दू बड़े शौक से खाते थे। कद्दू शोरबे में बनाते थे और गोश्त साथ बना लेते, या कोई भी चीज बनती अगर तो कद्दू को सालन में तलाश किया जाता था और चुन चुन के आप खाते थे। और सहाबाए किराम भी नबी करीम अलैहिस्सलाम की तकलीद करते हुए कद्दू को बड़े शौक से ज़ौक़ से खाते थे। औलिया अल्लाह भी खाते हैं और आज तक मामूल है उम्मत का ये। तो कद्दू खाने वाला जो कसरत से खाता है उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है शुगर के मर्ज से बचा लेते हैं। अभी शुगर हुई नहीं है, लेकिन आप पहले मामूल बना लें, कद्दू को बड़े ज़ौक़ से खाएं, शौक से खाएं, तो आपको कद्दू की बदौलत जिस्म से वो फासिद मादे, वो जो बीमारी का बाइस बनते हैं, लबलबे को खराब करते हैं, वो खत्म हो जाएंगे। दूसरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो दौड़ते थे, वॉक भी करते थे, यह आप अलैहिस्सलाम का मामूल था। यहाँ तक के सैयदा कायनात सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ दौड़ लगाई। पहली दौड़ में सैयदा आयशा आगे निकल गई, आप अलैहिस्सलाम पीछे रह गए। दूसरी बार चंद अरसे बाद दौड़ लगाई, सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पीछे रह गई, नबी अलैहिस्सलाम आगे निकल गए, और आपने फरमाया ये उस दिन का बदला है। फिर आप अलैहिस्सलाम का पता ये चला कि आप दौड़ लगाना या दौड़ना या वॉक करना ये खिलाफ शरा या वलायत के मुनाफी नहीं है, वरना नबूवत ये काम क्यों करती। और फिर आप अलैहिस्सलाम की आदत थी असर की नमाज के बाद आप अलैहिस्सलाम जो है मस्जिद नबवी से पैदल निकलते थे, और जो उम्रे पे गए हैं उनको पता है बाबे फहद से मस्जिद नबवी के आप बाहर निकलें तो जबले उखद की तरफ डबल रोड जा रही है। अब वो कितने किलोमीटर है आप नोट करें, जबले उखद जो है कितना दूर है, गाड़ी पे जाता है इंसान, पैदल हम जा ही नहीं सकते। हम देखने में चाहे वो कितना ये सामने पहाड़ नजर आ रहा है बाबे फहद से, लेकिन नहीं, वो पैदल चलते चलते हम तो ईशा में जाके पहुंचेंगे, हमारा चलना ऐसा है। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज के बाद वहां से पैदल चलते थे और सीधे जबले उखद जाते थे। हज़रत हमजा और 70 शोहदा के मज़ारात पे वहां दुआ करते थे और फिर वापस आ जाते थे, और वापस आने के बाद काफी देर के बाद मगरिब होती। फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया यौमुस सब्त, हफ्ते के दिन आपका मामूल था कि आप मस्जिद नबवी से पैदल जाते थे कुबा मस्जिद, और वहां जाके 2 नफल पढ़ते। फरमाया जो हफ्ते को कुबा मस्जिद जाएगा और 2 नफल पढ़ेगा और पैदल जाएगा, गाड़ी पे भी जा सकता है लेकिन पैदल नबी अलैहिस्सलाम जाते थे, तो एक उम्रे का सवाब मिलेगा। अब आप देखिए हुजूर वहां से हम कुबा भी नहीं जा सकते, पैदल जा सकते हैं लेकिन हम हमारी हिम्मतें नहीं है, अपने आप को आसाइशों का आदी बना लिया है। फिर शुगर ना हो तो क्या हो, चलना नहीं है, वॉक नहीं है, खुराक नहीं है, चिकन खा रहे हैं और ये फास्ट फूड खा रहे हैं दबा के, फिर शुगर ही तो होगी। दावत खुद दे रहे हैं, चलना फिरना कोई नहीं, हरकत कोई नहीं, मुशक्कत का काम कोई नहीं, मुजाहिदे का काम कोई नहीं, और अपने आप को बिस्तर पे लटाया हुआ है, सीट पे बैठे हुए हैं, सारा दिन सीटों पे ही रहते हैं, तो गाड़ी की सीट, दफ्तर की सीट, घर का बेड, बस इसके अलावा है ही कुछ
کچھ نہیں. تو ہمارے نبی پیدل کتنا چلتے تھے آپ دیکھیں، بخاری شریف سے ترمذی تک، مسند احمد تک، جمع الفوائد تک، کنز العمال تک، اب مستدرک حاکم تک حدیث کی کتابیں اٹھائیں، ہمارے نبی کا یہ معمول تھا. اب آپ مسلمان سوچے کہ جو نبی پیدل یوں چلتا ہے، غار ہرا میں پیدل جاتے تھے، کہاں سے؟ بیت اللہ سے. آپ بیت اللہ سے غار ہرا جا سکتے ہیں؟ یہاں تو عمرے والا شور کر دیتا ہے، اوہو اتنے دور میری رہائش کہاں پر؟ کبری دوسری جو ہے 1 کلومیٹر دور اگر رہائش مل جائے تو ہم سانپ سونگ جاتا ہے. 1 کلومیٹر کیسے چلیں گے ہم؟ جب غار ہرا میں نیچے سیڑھیوں سے اوپر نہیں جا سکتے. میں ایک بار گیا ہوں خالی، اب ہمت ہی نہیں ہوئی اس کے بعد جانے کی. اور ہمارے نبی اپنے گھر سے بیت اللہ سے آپ پیدل جاتے تھے اور ساری پہاڑیاں کراس کرتے ہوئے. سب پہاڑیاں ہی پہاڑیاں تھی، اب تو کاٹ دی ہیں نا. 52 پہاڑیاں کاٹی ہیں مکے میں. 52 نفق ہے، نفق سرم کو کہتے ہیں 52. اب وہ 1-2 پہاڑیاں چڑھتے چڑھتے پھر غار ہرا کی پہاڑی پیدل جاتے تھے، پھر نیچے پیدل آتے تھے. تو اس لیے آپ کو کوئی بیماری نہیں تھی، پیدل چلنے والے کو، کدو کھانے والے کو. لیکن اللہ نے اب شوگر سے بچاؤ کا یہ 2 چیزیں بڑی ضروری ہیں. میں آپ کو اصل چیز بتائی، پیدل چلیں، واک کریں، کدو شوق سے کھائیں، سبزیاں شوق سے کھائیں. آپ دیکھیں کوئی شوگر نہیں ہوگی. اگر ہائی بھی ہے تو ڈاؤن ہونا شروع ہوگی اور لیول آ جائے گا، آپ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. ڈاکٹروں کی دوائیوں سے زیادہ ان چیزوں پہ توجہ دیں. پھر ایک آیت کریمہ قرآن حکیم کی ہے، وہ آیت کریمہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 80. وہ شوگر کے مرض کے لیے بہت ہی جامع بہترین آیت ہے. سب سے بہترین ہے 2 چیزوں پہ اس کو دم کر کے کھانا پینا. آیت ہے ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اب اس آیت کریمہ کو آپ نے 33 مرتبہ 33 مرتبہ آپ نے دم کرنا ہے بھنے ہوئے کالے چنوں پر، اور کدو کا جوس نکال کے چاہے 1 کپ کی آدھا کپ ہی کیوں نہ ہو اس پہ دم کریں، اور وہ کپ نہار منہ صبح پی لیا کریں، واک کریں، اور ساتھ ہی آپ جو ہے وہ چنے دن میں کھاتے رہیں تھوڑے تھوڑے. روزانہ یہ دم کریں. اللہ اس سے آپ کو تقویت دے گا، قوت دے گا، مرض کو ختم کرے گا. آپ چند عرصہ یہ کر لیں، چند دن 2-3 ہفتے کر لیں، آپ دیکھیے گا اللہ نے اس میں ایسی تاثیر رکھی ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ سے باہر نکلے تو 40 دن کے بعد جسم نحیف ہو چکا تھا، گل چکا تھا. تو آپ کو کدو کے بیلوں پہ اللہ نے مچھلی کے ذریعے پھینکوایا، اور کدو کے بیل کے اوپر بھی ایسی تاثیر ہے کہ وہ جسم میں طاقت کا ذریعہ بنتی. تو نبیوں نے کدو کھائے ہیں، نبیوں نے. قرآن کا مطالعہ کر کے دیکھ، قرآن میں ہے جو یونس کا کدو کا بیل تھی. تو نبیوں نے کدو کھائے ہیں. کدو میں کچھ ہے تو نبیوں نے کھائے نا، طاقت کوئی ہے. اور پھر دیسی ہو تو پھر تو کیا ہی بات ہے، دیسی کدو کھاد کے بغیر والا. اب آپ دیکھیے اس آیت کو، آیت کا ایک ترجمہ دیکھیں. ایک تو آپ عام روٹین پہ آیت سنتے ہیں، یہ اس کی اصل ترجمہ کیا ہے؟ وقر ربی، اے میرے پیغمبر آپ کہہ دیجئے ربی ادخلنی، اے اللہ مجھے داخل کر دے، مجھے داخل کر دے. نبی آپ فرمائیں، حضور سے کہا مدخل صدق، اچھے طریقے سے داخل کر مجھے، اور واخرجنی، اور مجھے باہر نکال، مخرج صدق، بہت اچھے طریقے سے. فرمایا قبر میں داخل کر اچھے طریقے سے، اور حشر میں اٹھا اچھے طریقے سے. ایک معنی یہ کیا مفسرین نے، امام رازی نے. ایک علامہ علوسی نے معنی کیا، انہوں نے فرمایا کہ اے اللہ مجھے دنیا میں اچھے طریقے سے لا اور دنیا سے اچھے طریقے سے اٹھا. اور ایک معنی کیا امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے کہ اے اللہ آپ سے کہلوا رہا ہے میرے نبی، آپ کہیں مجھے مدینے میں اچھے طریقے سے داخل کر اور مکے سے اچھے طریقے سے باہر نکال. اب یہ معنی سارے بنتے ہیں، بہت سے معنی ہیں اس کے، جو میں لمبا ٹائم اس پہ گزر جائے گا. وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ، وَأَدْخِلْنِي پہلے کہا مدخل صدق، یعنی مجھے اچھے طریقے سے داخل کر، اچھے طریقے سے باہر نکال. اب اللہ صحت کے ساتھ تو اچھے طریقے سے مجھے دنیا میں لایا ہے، تو مجھے دنیا سے بھی اچھے صحت مند طریقے سے اٹھا. یہ معنی بھی اس کا بن گیا. اب دیکھیں نا، جب انسان کو شوگر ہوگی تو وہ بالکل جسم کمزور ہو جاتا ہے، اندر سے دیکھنے میں طاقتور موٹا تازہ ہوگا لیکن اندر کچھ بھی نہیں ہوتا. تو یہ آیت کہتی ہے کہ اے اللہ جیسے اچھے طریقے سے لایا ہے ایسے اچھے طریقے سے مجھے دنیا سے اٹھانا بھی، تو صحت مندی مجھے عطا فرما دے. پھر جسم کمزور ہو گیا نا. شوگر میں سب سے زیادہ نقصان کیا ہوتا ہے کہ جسم، اس کے اندر مقابلے کی قوت نہیں ہوتی بیماریوں کے. خون بہ رہا ہے، زخم لگ گیا تو وہ ٹھیک نہیں ہوگا. اب جسم میں کوئی اور نقصان ہو گیا وہ ٹھیک نہیں ہوگا. اب یہ جو ہوتا ہے یہ نہیں ہوتا. تو اگلا جملہ آخری کیا ہے اس آیت کا؟ وَجَعَلْ لِي مِن لَّدُنْكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا، اے اللہ تو بنا دے میرے لیے سلطانہ، مددگار، سلطانہ میرے ساتھ چلنے والے، نصیرہ نصرت کرنے والے. اب یہ سارے معاملات کو تو میرے لیے مددگار بنا دے، معاونین بنا دے. اب یہ دعا انسان جب کرتا ہے، پھر اب یہ ترجمہ میں نے آپ کو جو بتایا اس انداز میں، اب یہ آپ نے پہلے نہیں غور کیا ہوگا، ایسے ہی پڑھتا ہے مسلمان طوطے کی طرح. طوطے کی طرح نہیں پڑھنا، سمجھ کے پڑھنا ہے، پتہ چلے کہ میں اللہ سے کیا کہہ رہا ہوں. اب پھر آپ جب کہیں گے اے اللہ صحت مندی کے ساتھ لا
بڑا صحت مندی کے ساتھ اٹھا اور میرے لیے یہ سلطانہ، یہ مددگار ایسے بنا دے، ماحول ایسا بنا دے، نصیرہ جو میری طاقت کا باعث بنے۔ تو میری خوراک پہ دم کریں گے، یا اللہ یہ میری طاقت کا باعث بنے۔ جس چیز پہ دم کریں گے اس کا معنی ہے کہ یا اللہ اس کو میرے لیے قوت کا باعث بنا دے۔ جب یہ آپ کہیں گے پھر وہ چنوں پہ دم کریں گے، کدو پہ دم کریں گے، چاہے پانی پہ دم کریں گے، اللہ آپ کے لیے قوت کا باعث بنائے گا۔ یہ آیت جو کہا جاتا ہے شوگر کے لیے سب سے بہترین آیت ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر معانی کے اعتبار سے یہ تمام الفاظ ہیں اور تمام معنی جو ہے وہ انسان کو ظاہری باطنی قوت پہ دلالت کرتا ہے۔ تو اس لیے جب اس طرح اس کو پڑھیں گے آپ، انشاءاللہ آپ کے جسم میں قوت آئے گی۔ اور ویسے بھی نقاہت فیل ہو رہی ہے تو آپ کسی بھی چیز پہ دم کر کے یہ کھا لیں، پی لیں، یا اللہ آپ کی قوت کا باعث بنا۔ آپ کھانے پہ دم کر کے کھائیں، اس کھانے میں آپ کے جسم میں طاقت کا باعث بنائے گی۔ اس کھانے کو کسی چیز پہ بھی دم کریں گے، یا چاہے ایک بار ہی دم کر لیں، تو اب کسی چیز پر بھی تو آپ وہ کھائیں گے تو وہ قوت بنے گی آپ کی، تو اللہ اس میں سے ضرر چیزیں نکال دے گا اور انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ نصیب ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔